بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ آج ہم کچھ معلومات کوبرا سانپ سے متعلق شیئر کریں گے۔ کوبرا سانپ کی انفرادیت، امتیازی پن اور نمایاں ہونے کی وجہ اس کا زہریلا پن نہیں ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ کوبرا سانپ کا زہر کسی بھی چیز کی جان لینے کے لیے کافی ہوتا ہے، جو چند منٹوں میں اپنا اثر دکھاتا ہے اور شکار اپنی زندگی کی بازی ہار جاتا ہے۔ اور زہر کے علاوہ اس سانپ کا وجود بھی اس قدر زہریلا اثر رکھتا ہے کہ اگر کوبرا سانپ کی ہڈیوں کا ڈھانچہ کسی جگہ پڑا ہو اور کسی بد نصیب چیز کا پاؤں اس کے اوپر اس طرح آ جائے کہ کوئی ہڈی پاؤں میں چبھ جائے، تو اس زخم کی کوئی دوا نہیں ہے اور دن بدن وہ چیز سوکڑے کا شکار ہو جاتی ہے، چاہے انسان ہو یا کوئی جانور، اور وہی سوکڑا کچھ عرصے میں اس چیز کی جان لے لیتا ہے۔ یہ سب اثرات، خطرات اور زہریلا پن اپنی جگہ، مگر پھر بھی روئے ارض پر کافی چیزیں ایسی ہیں جو کوبرا سے بڑھ کر زہریلی ہیں۔ مثلا لیپرڈ جی کو، جس کا ڈسا ہوا انسان ایک قدم نہیں لے سکتا، مگر کوبرا سانپ کو جو چیز نمایاں کرتی ہے وہ اس کے کچھ اصول ہیں، اس کی زندگی کے کچھ ضابطے ہیں جو نسل در نسل اس میں چلے آ رہے ہیں۔ کافی لوگوں کا یہ کہنا ہے، اور یہ بات ہے بھی درست، کہ کوبرا سانپ کے سامنے اگر عورت آ جائے تو اس سانپ کی بینائی ختم ہو جاتی ہے اور بے سدھ ہو کر زمین پر لیٹ جاتا ہے۔ بے سدھ ہو کر لیٹ جانا درست ہے، مگر بینائی کے ختم ہو جانے والی بات غلط ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ کوبرا کبھی عورت پر اور بوڑھے شخص پر وار نہیں کرتا۔ اگر کبھی عورت یا بوڑھے شخص سے اس کا آمنا سامنا ہو بھی جائے تو فوراً رستہ بدل کر نکل جاتا ہے، مگر جوان سے آمنا سامنا ہو جائے تو پھر حملے کے درپے ہو جاتا ہے، بھاگتا نہیں ہے۔ ویسے تو ہمیشہ سانپ اس وقت ڈستا ہے جب اس کی جان کو خطرہ ہو، ماں سوائے کچوری سانپ کے، یا اینا کانڈا نسل کا وہ سانپ جس کی لمبائی 12 فٹ سے زائد اور وزن 100 کلو سے زیادہ ہو۔ وہ سانپ انسان کو اپنی خوراک بنانے کے لیے حملہ آور ہوتے ہیں۔ کوبرا کے یہی اصول ہیں جن کی بدولت دنیا کے کافی علاقوں میں اس سانپ کا مردہ جسم بھی سفید کپڑے میں لپیٹ کر باعزت طریقے سے دفن کیا جاتا ہے۔ مثلا تھر پارکر کا علاقہ، وہاں یہ سانپ بکثرت پایا جاتا ہے اور وہ لوگ اس سانپ کے اصول و ضوابط سے واقف ہوتے ہیں۔ سانپ کچھ لوگوں کو بار بار کیوں ڈستے ہیں، اور برسات کے موسم میں سانپ کو مارنا کیوں غلط ہے؟ اس موضوع پر انشاءاللہ تفصیلی ویڈیو بنائیں گے۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دینا۔ اللہ حافظ۔